ویسٹ انڈیز کے خلاف پانچ ٹی ٹوئنٹی میچز کی سیریز کے لیے پاکستان کا خطرناک اسکواڈ، کیونکہ لاسٹ ٹائم پاکستانی ٹیم ہاری انگلینڈ سے ٹی ٹوئنٹیز میں بھی اور او ڈی آئیز میں بھی، مگر اب پاکستانی ٹیم کے پاس ایک اچھا چانس ہے کہ اس سیریز کا بدلہ ویسٹ انڈیز سے لیا جائے اور یہاں پہ اچھا پرفارم کیا جائے۔ پاکستانی ٹیم 27 کو یعنی رات کو 8 بجے یہ میچ کھیلا جانا ہے، آپ پی ٹی وی اسپورٹس اور 10 اسپورٹس پر لائیو دیکھ سکیں گے۔ پانچ ٹی ٹوئنٹی میچز ٹوٹل ہیں۔ چلیے ڈسکس کرتے ہیں اسکواڈ۔ نمبر 1 ہارڈ ہٹنگ بیٹس مین اعظم خان، نمبر 2 کنگ کیپٹن بابر اعظم، نمبر 3 ہارڈ ہٹر اوپننگ بیٹس مین فخر زمان، نمبر 4 ہارڈ ہٹنگ اوپننگ بیٹس مین شجیل خان، نمبر 5 ہارڈ ہٹر سوئے مقصود، نمبر 6 آل راؤنڈر فہیم اشرف، نمبر 7 آل راؤنڈر عماد وسیم، نمبر 8 آل راؤنڈر پروفیسر محمد حفیظ، نمبر 9 آل راؤنڈر محمد نواز، نمبر 10 آل راؤنڈر محمد وسیم جونیئر، نمبر 11 آل راؤنڈر شاداب خان، نمبر 12 وکٹ کیپر بیٹس مین عمر رضوان، نمبر 13 وکٹ کیپر بیٹس مین سرفراز احمد، نمبر 14 فاسٹ بالر ارشد اقبال، نمبر 15 حارث رعوف، نمبر 16 آل راؤنڈر حسن علی، نمبر 17 فاسٹ بالر محمد حسنین، نمبر 18 فاسٹ بالر شاہین شاہ فریدی، اور لاسٹ پہ نمبر 19 لیگ اسپنر عثمان قادر۔ گائز، یہ پانچ میچز پر مشتمل ٹی ٹوئنٹی سیریز کون سی ٹیم جیتے گی؟ کیا پاکستانی ٹیم جیت پائے گی؟ کمنٹس کے اندر یس یا نو ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔